پاس جی آئی ہے پتہ نہیں کہنے پاس ہوئی تو ویسے ہی کر گئے یار چلو تیرا آمدی نجڑا السلام علیکم ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا پیچھو پتلا تھے اگو موٹا ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا کوئی عام آدمی نہیں ایم بی بی ایس ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا تھا بڑی بڑی جگہ تے ہوتے ایسے ڈگری حاصل کیتی ہیں لاہور تو لائے کے ملتان تک راہ ہے جتنے بورڈ آنے ایسا آپ پڑھے ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا کوئی نمولی آدمی نہیں ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا تو اندر سے بھائی ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا کون ہے تیرے پیرا تھلو زمین نکل بجے بلکہ تیری نکی بھائن نسرین نکل بجے ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا وہ آدمی ہے تیری ماں دی ٹوب نو میں پنچر لایا کھلا کٹانی رن دے پوترا ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا کتھو ڈگری کتھو تعلیم میں تینو اپنی تعلیم دساں تیرے آنے باہر نکلاں ایکسفورڈ یونیورسٹی فرام قادر پور راواں ہاں جی ایکسفورڈ یونیورسٹی فرام قادر پور راواں تیری میں بھائی نو موٹر سائیکل تے بلاواں اگلا پھیتا چاواں تیری بہن دی چیکا کڈھاواں ڈاکٹر پی کے ڈکوٹا کوئی عام آدمی نہیں بیٹھے بڑیاں بڑیاں ڈگریاں تے بڑے بڑے سنت ہیں اپنے کول ہاں جی ہاں جی جھوٹیاں جالی میرا سکا چاچا بلڈ کینسر آئی کراچی لائے گئے جواب ہو گیا پشاور لے گئے اتھے بھی جواب اسلام آباد بھی جواب میرے کو لائے آئے پھر کی ہویا میں ہی جواب دے دیتا ہے اسا اللہ دی رحمت نال جس لئے تھے نوہ نوہ کلینک کھولا ہے حسن پروانے دے ویچ ہیک قبر آئی آج ماشاءاللہ جگہ نہیں لب دی اتھے اپنا اتنا کاروبار ویسی ہے ہاں جی اللہ سارے آدھن ایک ڈاکٹر نو نراز نہیں کرنا چاہی دا ہاں جی ڈاکٹر نراز ہو منجے جیڑا بھی گاک آوے صدہ گاک ڈاکٹر کو لاد ہے ہاں اگر ڈاکٹر نراز ہو منجے تو صدہ اللہ کو بھیجے دا ہے نہ اللہ نو نراز کرو نہ ڈاکٹر نو نراز کرو ہاں دے بیکھو نا کتنا کال آئے بیا اوہ تو ایک دیوار ہو نہ جمعہ تیری اندر چار سبان منجے نہیں آئے اس بغیر تے گھر کی ہے میں کنڈی کھڑکائی ہے دماغ تھان بھی پی آئی اوہ جو یوں میں باہر آ گئی ہے میں کہا منجو خالہ جی کوئی شاہ پاؤ آدھی تو پاہ منجی نے آیا کالے دے میں گھر گیا میں کونڈی کھڑکائی میں کہ کالا گھر ہے اندر تو بھی زیادہ کالا نکل کے آتا ہے یعنی کالا گھر کوئی نہیں لاکھ اللہ نے تم ہویا اصل ہے کہ گرم اندھی ماں بھی گرم آئی اندھا پیو بھی گرم ہے بچہ اسے واسطے سڑ گیا ڈاکٹر صاحب میرے تو علاج کرو تیرے علاج کرو کہے دی خوش ہوں گے اے میں سجھ کے اے ہر علیہ تو ساہاں تیج پکڑی رکھے لے ٹھیکہ میرا ہے تو بھائیں دے بھرین دے دوائی نہیں بھرین دے میں پال کرو گھٹنا گھٹنا ساہ نہ گھٹ ساہ نہ گھٹ اے جب پھیل رہا نا میری راستہ دیکھو ڈاکٹر صاحب دیکھو نا اوئی کی یہ ٹیم ہیوی ہوں جب یہ بلڈ پریشر تیز ہے نا بلڈ پریشر تیز ہے لہذا خیر ہوئے ایسا جیسے لئے تھے معاف کر دو میں تو کتنی واری آکھے تھے تو پھٹی لوا کے ہوں میں ہسپتال پہنچ گئے ہوں
کل نیم ہوئے گا بالکل چبل دا بچہ نہ ہوئے اور سنا گاگ ہی نہیں آنا کوئی گاگ نہیں آنا میں آج دی وجہ تو نہیں آ رہے ہیں ہاں پانچ آؤٹ ہو گئے اچھا انڈیا دے سادے الحمدللہ سادے ہوئے